صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. سورة الأحزاب میں الحمدللہ جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بڑی تفصیل سے اپنی نعمتوں کا ذکر فرمایا تھا. سب سے پہلے ہم نے قصہ احزاب پڑھا کہ جب تمام کفار نے جمع ہو کر مدینہ منورہ پہ چڑھائی کی اور اسلام کو مٹانے کا ارادہ کیا، اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کی مدد فرمائی، اللہ نے ہوا بھیجی، اللہ نے فرشتے بھیجے، اور احزاب جو تھے وہ بالکل ناکام، خاسر اور خالی ہاتھ مدینہ منورہ کو لوٹ گئے اور انہیں کچھ بھی نہ ملا. ان آیات مبارک کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے پھر ذکر فرمایا تھا قصہ ہے بنی قریظہ، کہ بنی قریظہ جو ہیں یہ یہود کا قبیلہ ہے جو مدینہ منورہ میں تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا معاہدہ تھا، صلح تھی، لیکن انہوں نے اپنی عادت اور اپنی مکاری کے پیش نظر اس معاہدے کو توڑ ڈالا اور حضور کے دشمنوں سے مل گئے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاک پیغمبر کو حکم دیا اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے اللہ کا پیغام پہنچایا اور حضور پاک نے جا کے بنی قریظہ کا محاصرہ کیا. بنی قریظہ جو تھے وہ اپنے قلعہ بند ہو گئے، ان کے بڑے بڑے قلعے تھے اور بڑے بڑے حصون تھے. بعد میں اللہ نے فرمایا کہ یہ بھی ہماری مدد آئی کہ ہم نے ان کے دلوں کے اندر روب ڈال دیا اور انہوں نے خود یہ فیصلہ کر لیا کہ ہمارے اور آپ کے درمیان میں حضرت سعد جو فیصلہ فرما دیں. حضرت سعد جو ہیں قبیلہ اوس کے سردار، جو بھی فیصلہ فرما دیں وہ ہمیں قبول ہوگا. ان کا خیال یہ تھا کہ چونکہ حضرت سعد سے ہماری اسلام سے پہلے کی دوستی ہے، ان کے قبیلے والوں سے ہمارا اسلام سے قبل کا تعلق ہے، لین دین ہے، معاملات ہیں، ملنا جلنا ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، تو ہماری مدد کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد کو بلایا. حضرت سعد زخمی تھے،
اسی حالت میں آپ کے پاس تشریف لائے اور حضور نے فرمایا کہ حضرت سعد بنی قریظہ نے بھی آپ کو حکم مانا ہے اور میں بھی آپ کو حکم مانتا ہوں، آپ جو بھی فیصلہ کریں گے ہمیں قبول ہوگا. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے فیصلہ کیا، انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ جو ان سے جنگ لڑنے والے لوگ ہیں ان سب کو قتل کر دیا جائے اور جو جنگ لڑنے والے نہیں ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے، لیکن انہیں قیدی بنا لیا جائے، انہیں غلام بنا لیا جائے، اور ان کے مال جو ہیں وہ مال غنیمت. اسی کو اللہ نے قرآن مقدس میں ذکر کیا کہ وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، کہ ہم نے ان کو ان کے قلعوں سے اتارا جنہوں نے مدد کی تھی آپ کے دشمنوں کی. وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمْ الرُّعْبَ، اور ہم نے ان کے دلوں میں رعب ڈالا، اور وہ اس حال میں اترے کہ ان میں سے آپ نے ایک جماعت کو قتل کیا اور کچھ کو آپ نے قیدی بنایا. وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ، اور ہم نے ان کی زمینیں، ان کے مال، ان کی حویلیاں، ان کے محلات سب کا مسلمانوں کو وارث بنا دیا. اور ساتھ اللہ نے خوشخبری دی کہ میرا نبی ہم آپ کو ان زمینوں کا بھی وارث بنائیں گے جہاں آپ کے قدم نہیں پہنچے. بعض علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد خیبر ہے، بعض علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد مکہ ہے، اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد فارس و روم ہے، لیکن سارے باتیں ٹھیک ہیں. خیبر حضور کے زمانے میں فتح ہو گیا، مکہ حضور کے زمانے میں فتح ہو گیا، اور فارس و روم جو ہے وہ صحابہ کے زمانے میں فتح ہو گیا. اور اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ میرا محبوب ہم ہر چیز پہ قادر ہیں، قدرت رکھتے ہیں، جب اپنے لوگوں کی مدد کرتے ہیں تو پھر ہماری امداد کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا. ان تمام باتوں کے بعد پھر مسئلہ تھا حضور کی ازواج مطہرات کا. اس کا خلاصہ یہ تھا کہ جب اللہ نے فتوحات عطا فرما دی، جب اللہ نے بنی نذیر اور بنی قریظہ جیسے بڑے بڑے سرمایہ دار قبائل کے اموال غنیمت بنا دیے، تو آقا انعامدار رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے دل میں بھی ایک تمنا پیدا ہوئی کہ اب تو اللہ نے بڑی نعمتوں سے نوازا ہے، اور جو بادشاہوں کی بیویاں ہیں وہ کیسے محلوں میں رہتی ہیں، کم از کم ہمارے معاملات پر بھی حضور توجہ فرمائیں، ہم بڑی فقر و فاقہ کی زندگی بسر کر رہی ہیں. یہ ایک فطری بات ہوتی ہے، طبعی بات ہوتی ہے، انسان کے دل میں خواہش پیدا ہو جاتی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب انہوں نے اس بات کا اظہار کیا، حضور ناراض ہوئے، اور اس کے بعد اللہ نے قرآن نازل کیا کہ میرے محبوب آپ اپنی بیویوں سے فیصلہ کن بات کریں کہ ان کو دنیا چاہیے یا آخرت چاہیے، دو چیزیں چن لیں. اگر ان کو دنیا چاہیے، حیات دنیا چاہیے، زینت دنیا چاہیے، اموال دنیا چاہیے، جاہ دنیا چاہیے، تو پھر آپ ان کو کہیں کہ آئیں اور مجھ سے طلاق لے دیں. اور اگر اللہ تبارک و تعالی اللہ کا رسول اور آخرت چاہیے، تو پھر ہم نے ان کے لیے بہت بڑا ثواب تیار رکھا ہے. اس کو کہتے ہیں تخیر، کہ اللہ نے اپنے پیغمبر کو حکم دیا، پیغمبر نے اپنی بیویوں کو خیار دیا کہ یا تم دنیا چنو یا پھر اللہ کے رسول کو چنو. اسی پر اللہ نے قرآن نازل فرمایا تھا کہ یا ایہا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالینا امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا وان کنتن تردن اللہ ورسولہ والدار الاخرہ، اور اگر تم اللہ اللہ کے رسول کو چنے اور آخرت کو چنے، فان اللہ اعد للمحسنات منکن اجرا عظیما، پھر تم میں سے نیک عمل کرنے والیوں کے لیے اللہ نے بہت بڑا ثواب تیار رکھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی عائشہ سے ابتدا کی،
اور سعد بی عائشہ کو یہ بھی فرما دیا کہ جواب دینے میں جلدی نہ کریں، اپنے والدین سے مشورہ کر لیں۔ پھر حضور نے خیار پیش کیا تو بی عائشہ نے کہا یا رسول اللہ فی ھذا استامر ابوایا، کیا یہ مسئلہ ہے جس میں میں والدین سے پوچھوں گی؟ انی اخترت اللہ ورسولہ، میں نے اللہ اللہ کے رسول کو چن لیا، مجھے دنیا کی لذت اور دنیا کی زندگانی نہیں چاہیے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے پھر تمام بیویوں کے دل میں ایسی بات ڈالی کہ سب نے دنیا کو چھوڑا اور اللہ اللہ کے رسول کو چن لیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے بھی اس کے بعد ان بیویوں کو یہ مقام دیا کہ تمام امت کی وہ مائیں ہیں، حضور کے بعد ان سے کسی کے ساتھ نکاح کرنا بھی جائز نہیں، تاکہ وہ دنیا میں بھی حضور کی بیویاں رہیں اور آخرت میں بھی حضور کی بیویاں رہیں۔ کیونکہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی اپنی بیوی کو طلاق دے دے اور وہ عدت گزرنے کے بعد دوسری جگہ شادی کر لے، تو جس بندے کے نکاح میں موت آئے گی قیامت میں اسی خاوند کو ملے گی، یعنی کہ پہلے خاوند کو ملے گی۔ تو اگر حضور کی بیویوں کا نکاح بھی جائز ہوتا تو پھر تو وہ جنت میں حضور کی بیویاں بننے سے رہ جاتی۔ اس لیے اللہ نے حکم دے دیا کہ ازواجہ امہاتہم، کہ حضور کی بیویاں امت کی مائیں ہیں، اور اس کے بعد دوسرا بھی اللہ نے ان عورتوں کو بدلہ دیا، فرمایا کہ میرا محبوب اب جو آپ کی بیویاں ہیں ان کے علاوہ اب آپ کو اور نکاح کرنے کی اجازت نہیں۔ لا یحل لک النساء من بعد، ان کے بعد آپ کے لیے کوئی عورت حلال نہیں، نہ آپ کے لیے یہ حلال ہے کہ کسی کو طلاق دے کے ایک اور بیوی شادی کرنے، نہیں، بس اب جو آپ کے مقدر میں تھی انہوں نے آپ کو چن لیا، اللہ نے ان کو آپ کے لیے چن لیا ہے، اب دنیا و آخرت میں یہی آپ کی بیویاں۔ ان احکامات کے بعد پھر اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو مخاطب فرمایا، لیکن یہ حکم جو ہے سب کے لیے عام ہے اور بطور خاص حضور کی بیویوں کے لیے۔ اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی کی بیویاں یہ غور کر لو، اگر تم میں سے کسی نے غلطی کی، اگر آج کے بعد تم میں سے کسی نے بد اخلاقی کی، اگر آج کے بعد تم میں سے کسی نے بد خلقی کی، اگر آج کے بعد تم میں سے کسی نے اپنے عمل سے یا قول سے میرے نبی کو تکلیف پہنچائی، تو ہم آپ کو دگنا عذاب دیں گے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا یا نساء النبی من یات من کن بفاحشة مبینۃ، اس سے مراد زنا نہیں ہے، اس سے مراد گناہ نہیں ہے، اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں، اور اللہ نے انبیاء کی بیویوں کو بھی قیامت تک کے لیے گناہوں سے پاک رکھا ہے۔ اس لیے یہ متفق علیہ مسئلہ ہے کہ نبی کی بیوی کافرہ تو ہو سکتی ہے لیکن فاجرہ نہیں ہو سکتی، یعنی کسی پیغمبر کی بیوی یہ تو ہو سکتا ہے کہ کافرہ ہو، جیسے لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، نوح علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، لیکن پیغمبر کی بیوی کبھی گناہگار نہیں ہو سکتی۔ اللہ اپنے انبیاء کے دامن کو محفوظ رکھتا ہے، اس لیے دیکھ لیں کہ کافروں نے انبیاء پہ بڑے بڑے الزام لگائے، جادوگر ہیں، مجنون ہیں، دیوانے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، خود کتابیں بناتے ہیں، بلا وجہ نبوت کا دعویٰ کیا ہوا ہے، لیکن کسی نے کریکٹر پہ اور آپ کی عزت و عصمت کی پر کبھی دشمن بھی داغ نہیں لگا سکا، اس لیے کہ اللہ نے ہمیشہ محفوظ رکھا۔ مراد یہاں یہ ہے کہ فاحشتن مبینتن، یعنی سوء خلق، کہ کوئی ایسی بات زبان سے نکالیں کہ حضور کو تکلیف پہنچے۔ فاحشتن مبینتن، ورنہ فاحشہ اگر زنا ہو تو زنا تو کوئی کھل کے تھوڑا کرتا ہے، وہ تو چھپ کے کیا جاتا ہے۔ فاحشتن مبینتن سے دلیل ہے کہ اس سے مراد زنا نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جملہ شرطیہ جہاں ہو ضروری نہیں ہوتا کہ وہ واقع ہو، جیسے اللہ نے فرمایا کہ میرا محبوب ہم نے آپ پر بھی اور آپ سے پہلے انبیاء پر بھی وحی کی ہے، لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر شرک کرو گے تو عمل برباد کر دیں گے۔ اللہ کے نبی تو شرک سے پاک ہے، اس لیے ہمیشہ ضرورت نہیں ہوتی۔ تو یہ تنبیہ تھی کہ یا نساء النبی من یات من کن بفاحشة مبینۃ یضاعف لها العذاب ضعفین وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی مالک ہیں، اللہ تبارک و تعالی مختار ہیں، اللہ تبارک و تعالی فعال لما یرید ہیں،
اللہ تبارک و تعالی یفعل ما یشاء و یحکم ما یرید، ان کی شان ہے، ان کے لیے کوئی مشکل نہیں. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَنْ يَقْنُطْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ، اور تم میں سے جو اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، تعمل صالحا اور اعمال صالحہ اختیار کرے، نوتیہ اجرہا مرتین، پھر ہم ان کو ثواب بھی دوگنا عطا فرمائیں. اگر عذاب دوگنا ہے تو پھر ثواب بھی دوگنا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم کی بیویوں کو خطاب فرمایا. اور یاد رکھیں، علماء فرماتے ہیں کہ بظاہر یہ حضور کی بیویوں کو خطاب ہے، لیکن خطاب عام ہوتے ہیں. اگر آج بھی کوئی عالم یا عالمہ فاضلہ لڑکی گناہ کرے تو زیادہ اس کے لیے عذاب ہوگا، اور اگر وہ اس کے باوجود بھی اللہ نے علم بھی دیا ہے، اللہ نے فضل بھی دیا ہے، اس کے بعد بھی وہ اجر و ثواب میں اور مشقت میں محنت کرے تو اللہ اجر بھی زیادہ عطا فرمائیں گے. جیسے کہ اللہ نے اہل کتاب کو فرمایا اولئک یؤتون اجورہم مرتین، ان کو بھی اللہ دو دفعہ ثواب دیں گے، ایک اپنے نبی اور اپنی کتاب پہ عمل کرنے کا، اور ایک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا اور عمل کرنے کا. اور اللہ نے فرمایا کہ میرے نبی کی بیویاں وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، میں نے تمہارے لیے بہت ہی پسندیدہ رزق. علماء نے فرمایا اس سے مراد بظاہر لفظ رزق ہے، لیکن مراد یہ ہے کہ آپ کے لیے ہم نے جنت میں بہت عظیم ٹھکانہ بنایا ہے. اور واضح ہے کیونکہ جنت کے اندر سب سے اونچا مقام جو ہے انبیاء کا ہے، تمام انبیاء میں سے اونچا مقام جو ہے وہ اللہ کے رسولوں کا ہے، تمام رسولوں میں سے اونچا مقام جو ہے وہ اولو العزم من الرسل کا ہے، اور تمام اولو العزم میں سے سب سے اعلیٰ مرتبہ جو ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ کا ہے صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہوگی کہ قیامت والے دن حالانکہ حضور کی بیویاں کسی حال میں بھی اس مقام پہ نہیں پہنچ سکتی جنت میں جو مقام حضور کا ہے، لیکن حضور کی بیویاں ہونے کی وجہ سے اللہ ان کو بھی وہی مقام عطا فرمائیں گے. اس لیے فرمایا وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا. یہ ساری آیات پڑھنے کے بعد آج ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور پاک کی بیویوں کے لیے ہدایات ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ان کے لیے ارشادات ہیں، لیکن بظاہر خطاب حضور کی بیویوں کو ہے، لیکن حکم جو ہے وہ قیامت تک کے لیے ہر مسلمان عورت کے لیے ہے. اب اللہ نے فرمایا یا نساء النبی لستن کأحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا. اللہ نے فرمایا میرا محبوب آپ اپنی بیویوں کو فرما دیں کہ اللہ فرماتے ہیں یا نساء النبی، میرے مدنی کی بیویوں تم دنیا کی عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، کہاں دنیا کی عورتیں اور کہاں محمد مصطفیٰ کی بیویاں، تمہاری شان اونچی ہے، تمہارا مقام اونچا ہے، تمہارا درجہ عفت عصمت عظمت اونچا ہے، اس لیے تمہیں ہدایت دی جاتی ہے کہ ان اتقیتن اللہ سے ڈرنا. اور پہلی ہدایت کیا ہے؟ فلا تخضعن بالقول، اور جب کسی سے بات کریں تو اس بات میں نرمی اور لوچ پیدا نہ کریں. یاد رکھو اس کا معنی یہ ہے، ایک تو نعوذ باللہ وہ لوچ وہ نرمی ہے جو عام طور پہ فاحشہ عورتیں کسی دوسرے سے بات کرتی ہیں تو بڑی ناز سے انداز سے اور اس قسم کی جنسیاتی شہوانیت والی باتیں وہ تو مطلقاً حرام ہیں، ہر کسی کو معلوم ہے. یہاں معنی مراد یہ ہے کہ
فلا تخضعن بالقول، کہ عورت کی بول چال میں نرمی ہوتی ہے، عورت کی بات میں فطری طور پہ لطافت ہوتی ہے، نزاکت ہوتی ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب کوئی غیر محرم بات کرے تو اس سے اس فطری نزاکت کے مطابق بھی بات نہ کریں. بات کو سمجھیں. ایک تو ہے نا جی نعوذ باللہ، جیسے آج کل تو وہ دور آ گیا ہے کہ باقاعدہ اخباروں میں اور انٹرنیٹ پہ اور ٹیلی ویژن پہ باقاعدہ یعنی ٹیلی فون نمبر دیتی ہیں لڑکیاں کہ میرے ساتھ کمپنی کرو، بات کرنا چاہتے ہو، اور پھر وہ ٹیلی فون پہ ہی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اس قسم کی گندی رقیق ناپاک شہوانیت سے بھری ہوئی باتیں کرتی ہے کہ کبھی میاں بیوی نے بھی نہیں کی. یہ تو حرام ہے ہی ہے، اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں نا، اس میں تو کہنے کی بھی ضرورت نہیں کہ بہرحال کوئی عورت کسی سے ایسی بات کیوں کرے. لیکن یہاں جو خطاب ہے اس کو سمجھو کہ مرد کی انداز گفتگو الگ ہوتا ہے، عورت کا الگ ہوتا ہے. فطری طور پہ اللہ نے عورت کو لطافت دی ہے، عورت کی آواز میں لطافت ہے، اور آواز میں وقت ہے، آواز میں کشش ہے، آواز میں جاذبیت ہے، اور فطری طور پہ طبعی طور پہ یعنی وہ بنائی بھی نہ ویسے بھی جب بات کرے تو مرد اور عورت کی آواز میں فرق ہے. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ عرب کی تاریخ میں، یہ عرب کی تاریخ چلی آ رہی ہے جاہلیت سے لے کر آج تک، کہ جب گھر میں لڑکا پیدا ہوگا تو لڑکے کا نام ایسا رکھیں گے جس سے دشمن پہ دہشت پیدا ہو، کہ میرا بیٹا جو ہے جی اسد ہے، شیر ہے. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب خیبر میں آپ نے مرحب سے مبارزت کی تو فرمایا کہ میرے مقابلے پہ آ رہے ہیں سمتنی امی حیدرہ، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا تھا، حیدر شیر کو کہتے ہیں. اسد رکھیں گے، فہد رکھیں گے، اسی طرح بڑے بڑے یعنی ایسے نام رکھیں گے جس میں نام سن کے دہشت پیدا ہو جائے، اور اگر لڑکیاں ہوں گی تو ایسے نام رکھیں گے جن میں لطافت پیدا ہو جائے، جوہرا ہے اور زمردہ ہے، نائلہ ہے، رملہ ہے، عاطفہ ہے، عاطقہ ہے، جمیلہ ہے، ایسے نام رکھیں گے کیونکہ فطرتاً مرد اور لڑکی میں ایک فرق ہے. اب اللہ نے یہ حکم دیا کہ عورت کی آواز میں جو طبعی نرمی ہے جب غیر سے بات کرے تو اس طبعی نرمی سے بھی بات نہ کرے بلکہ سخت اور درشت طریقے سے بات کرے. اس کی وجہ بھی بیان کرتے، فرمایا فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، اگر تم نرم لہجے میں بات کرو گی تو جس کے دل میں بیماری ہے، یاد رکھو مرض سے مراد، بعض علماء نے فرمایا کہ اس سے مراد نفاق ہے، جیسے اللہ پاک نے کئی مقام پہ بیان فرمایا ہے کہ وہ لوگ جو منافق تھے ان کے دلوں میں بیماری ہے، کھوٹ ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ کبھی کوئی منافق ہوگا تو اس کے دل کے اندر بھی تما پیدا ہوگی. اور بعض علماء نے فرمایا فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، یا تو وہ منافق ہے یا اس کے دل میں گناہ کا جذبہ پیدا ہو رہا ہے، تو یہ بھی شعبہ نفاق ہے، یہ بھی گویا بیماری ہے کہ وہ جب عورت کی نرم بات سنے گا تو اندازہ لگا لے گا کہ اس سے بات ہو سکتی ہے. اگر عورت دو لفظوں میں بند کر دے کہتے یار بڑی کو سخت مزاج عورت ہے، آئندہ یار بات ہی نہ کرنا، آئندہ بات کرنے کی ضرورت نہیں. اور جناب آگے وہ پوچھے گا صاحب آپ کون ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں، وہ تمہیں ان باتوں سے کیا تعلق ہے، میں کون ہوں، میں جانور ہوں، میں بندہ ہوں، میں کوئی، تم اپنی بات کرو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات کو بڑھانا چاہتی ہے، تو اس لیے اللہ نے یہ دیوار بھی ختم کر دی. فرمایا فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور جب بات کرنی ہو بڑی جانی پہچانی بات کرو. کیا ماننا اس نے پوچھا، اچھا بھائی جان
میرے خامد گھر میں نہیں، بعد میں فون کریں، السلام علیکم، بات ختم ہوگی. اب جناب آپ ڈیٹیل میں جا رہی ہیں اور پوچھ رہی ہیں، اور اس کا کیا مطلب ہے؟ صاف ظاہر ہے کہ جس کے دل میں کھوٹ ہوگا اس کو تو آپ موقع دے رہی ہیں بات بڑھانے کا. اور آج کل تو عذاب ہے نا کہ نمبر بھی آ جاتا ہے آدمی کے پاس، محفوظ ہو جاتا ہے کہ مجھ سے بات کس نے کی ہے. تو اس لیے اللہ نے بتلا دیا کہ عورت کی آواز پہ بھی پردہ ہے. اس لیے حکم ہے کہ عورت امام نہیں بن سکتی، عورت مؤذن نہیں بن سکتی، عورت صف اول میں کھڑی نہیں ہو سکتی. اگر امام غلطی کرے تو عورت پیچھے لقمہ بھی نہیں دے سکتی، بلکہ اپنے ہاتھوں پہ ہاتھ مارے آواز نہ نکالے. اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آئندہ جب بات کرو تو بڑی معروف اندازے میں بات کرو، یہ نرم لہجے اور نرم باتیں کرنا جو ہے یہ بالکل منع. اور دوسری ہدایت کیا دی؟ فرمایا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى. اور اللہ نے دوسری ہدایت یہ دی وقرن فی بیوتکن. پہلا پردہ کیا ہے؟ کہ اپنے گھروں کے اندر رہو، گھر کے پردے میں رہو، گھر سے باہر نہ نکلو. لیکن یاد رکھو کہ اگلی آیت نے بتا دیا کہ عورت ضرورت کے لیے تو نکل سکتی ہے، حج و عمرہ کے لیے نکل سکتی ہے، نماز کے لیے بھی نکل سکتی ہے. حضور نے فرمایا لا تمنعوا اماء الله عن بيوت الله، اللہ کی بندیوں کو نماز سے نہ روکا کرو، مسجد جانے سے نہ روکا کرو. اور اگر محرم موجود ہے تو عورت گھر سے نکل کے حج بھی کر سکتی ہے، عمرہ بھی کر سکتی ہے. اور علماء نے لکھا گھر میں کوئی بچہ نہیں ہے، شوہر نہیں ہے، خامد نہیں ہے، اور گھر کی ضرورت ہے، کوئی سامان لینا ہے، تو اچھی طرح برقعہ اوڑھ کے، چادر اوڑھ کے، اپنے آپ کو چھپا کے، سادہ لباس میں جا کے زیادہ باتیں نہ کرے، ضرورت کی چیز خرید کے بھی واپس آ سکتی ہے. ایسے یہ پہلا پردہ یہ فرمایا وقرن فی بیوتکن. اور اللہ جن لوگوں کو نوکر دیتے ہیں، ملازم دیتے ہیں، ایسے حالات ہیں کہ ان کا ہر سودا نوکر لاتا ہے، ملازم لاتا ہے، ان کو تو گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں کسی کی عیادت کے لیے، اپنے والدین کے گھر میں جانے کے لیے، عزیزوں کے گھر میں جانے کے لیے، کسی کی شادی غمی میں شرکت کے لیے عورت کو جانے کی اجازت ہے. لیکن اجازت کس طرح فرمایا ولا تبرج تبرج الجاہلیت الاولى. فرمایا اپنے آپ کو، اپنی زینت کو، اپنے لباس کو اس طرح ظاہر کر کے نہ جانا جیسے زمانہ جاہلیت میں عورتیں جاتی تھیں، کہ عورتیں آتی تھیں اللہ کے کعبے میں، پھرتی نہ پردہ، نہ چہرے پہ کپڑا، نہ بالوں پہ کپڑا، کوئی خیال نہیں، باریک پہ. اس کو کہتی ہیں تبرج. تبرج کا معنی ظاہر، تبرج معنی بروج سے ظاہر کرنا. بلا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولى. اللہ نے فرمایا خبردار ایسا نہ ہو کہ جیسے جاہلیہ. اولا سے کیا مراد ہے؟ یعنی اسلام سے پہلے جو زمانہ جاہلیت کا رواج تھا، عورتیں بغیر پردے کے گھر سے نکلتی تھیں اور اپنی زینت کو دکھلاتی تھیں اور فخر کرتی تھیں کہ یہ فلاں کی بیٹی ہے، یہ فلاں کی بیوی ہے، یہ فلاں قبیلے کی عورت ہے، اپنی جوانی، اپنا حسن کا مظاہرہ کرتی تھیں. اللہ نے فرمایا اسلام آنے کے بعد اب اس جاہلیت اولا کو کبھی نہ دہرانا، نکلنا پڑے تو شرم سے نکلو. اس لیے ایک حدیث مبارک ہے میرے مدنی پاک رحمت دو عالم کی، جو صحیح حدیث ہے. حضور نے فرمایا جو عورت تعطرت و تبخترت، جو عورت خوشبوئیں چھڑکے، پرفیوم چھڑکے اور ایسا لباس پہنے، یا تو لباس باریک ہے کہ بدن نظر آتا ہے،
یا لباس کپڑا تو سخت ہے لیکن بدن پہ اتنا تنگ سلا ہوا ہے کہ بدن کا ہر عضو نظر آ رہا ہے. اور فرمایا سر پہ دوپٹہ نہیں ہے گلے میں پڑا ہوا ہے, یا سر پہ دوپٹہ ہے تو فیشن کے لیے ہے آدھے سر پہ رکھا ہوا ہے, بال نظر آ رہے ہیں اور خوشبوئیں لگا کے اور بڑے انداز سے بڑے نخرے سے وہ چل رہی ہے جیسے کیٹ واک ہوتی ہے. حضور پاک نے فرمایا فإنها کذا وکذا, آپ نے فرمایا یہ عورت جو ہے یہ زانیہ عورت کے حکم میں ہے. ایسی عورت جب گھر سے نکلتی ہے تو اللہ کے فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے ہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ نے عورتوں کو بڑی عزت دی ہے, بڑی عظمت دی ہے, بڑی شان دی ہے, لیکن دشمنوں نے, کفار نے, زنادقہ نے, ملاحدہ نے میڈیا کے ذریعے اس کے دماغ میں ڈال دیا ہے کہ آزادی آزادی آزادی. پتہ نہیں آزادی سے اس کی کیا مراد ہے, کیا چاہتی ہے آزادی, آزادی کا کیا معنی ہے؟ گاڑی چلاؤ تو مرور کی پابندی ہے, یعنی گاڑی کو بچانے کے لیے قوانین ہیں, عزت کو بچانے کے لیے کوئی ضروری نہیں پابندی کی. عجیب بات ہے, بڑے دانا ہیں, اچھے قوانین بنائے ہیں کہ جی اب تو ریڈ سگنل ہے, بس اب آپ نے آگے نہیں بڑھنا, اب گرین ہے. اور ایک گاڑی کی حفاظت کے لیے اتنے تمہارے پاس قوانین ہیں, ٹریفک ہے, پولیس ہے, چالان ہے, اور جو لوگوں کو ڈینٹ پینٹ لگاتی پھرتی ہے اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے. وہ جو چاہے جا کے بیچ پہ کرے, جو چاہے جا کے کلب میں کرے, جو چاہے جا کے پب میں کرے, جو چاہے جا کے مطعم میں کرے, جو چاہے غیروں کے ساتھ پھرتی رہے. یہ عجیب بات ہے, یعنی گاڑی قابل ہے کریں. اس لیے اسلام نے پابندی لگائی. پہلا پردہ کیا ہے؟ گھر سے بلا ضرورت باہر نہ نکلو. بس جب گھر میں رہو گی تو ہر فتنے سے بچ گئی. اور دوسری پابندی کیا لگائی؟ کہ اگر نکلنا پڑے تو پھر تبرج نہ ہو, ایسا لباس نہ ہو جو تیری زینت کے ذریعے کا اظہار بنے. سادہ لباس ہے, پردے میں چھپا ہوا ہے اپنے. حتیٰ کہ مدینہ منورہ کی عورتیں اس انداز میں چادر اوڑھتی تھی کہ صرف ایک آنکھ کھلتی تھی جس سے وہ دیکھ سکتی, وہ دونوں آنکھیں بھی نہیں کھولتی تھی. آج تو کہتے ہیں نا چہرے کا پردہ نہیں, اللہ کے بندے پاؤں کا پردہ ہوتا. پردے کا معنی ہی یہ ہے کہ فتنے سے بچنا. تو سب سے بڑا فتنہ تو چہرے میں ہوتا ہے, سب سے بڑا مسئلہ تو چہرے کے اندر ہے. اگر اس کو کھلا چھوڑ دیا جائے تو پردہ کس بات کا ہے آخر؟ اس لیے فرمایا ولا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولى. اچھا, اور یہ بھی یاد, بعض لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب یہ احکام نبی کی بیویوں کے لیے ہیں. یاد رکھیں آج کل لوگ جو ہیں نا جی ماشاءاللہ بال کی کھال نکالنے والے, جن نے قرآن کبھی نہ پڑھا ہو اعتراض کرنے کے لیے بہت پڑھتے ہیں, وہ جناب ایک مسئلہ یہ بھی نکالتے ہیں کہ مولوی صاحب یہ تو حکم ہے, یا نساء النبی, یہ تو نبی کی بیویوں کے لیے حکم ہے, ہمارے لیے تو نہیں. ہماری بیویاں بیٹیاں تو آزاد ہیں, جو مرضی آئے کریں, بسنت منائیں, وہ ویلنٹائن ڈے منائیں, وہ بیچ پہ جائیں, وہ ڈانس کریں, ان کے لیے تو حکم ہی نہیں ہے, تو نبی کی بیویوں کے لیے ہے. یعنی عجیب بات کو سمجھیں کہ مدینہ بھی پاک, میرا نبی بھی پاک, نبی کا گھرانہ بھی پاک, نبی کی بیویاں بھی پاک. پاک کو تو حکم دیا جا رہا ہے پردہ کرو, اور جو نہ پاک ہو اس کے لیے پردہ نہیں ہے, چھٹی ہے. اچھی بات ہے, یعنی جو کپڑا پاک ہے اس کو تو دھونا چاہیے, لیکن جو نہ پاک ہو اس کو دھونے کی کوئی ضرورت نہیں. وہ تو پاک کپڑے کے دھونے کے بارے میں بات آئی ہے کہ بھئی اگر آپ نیا تھان خریدیں تو دھو کے پہنا کریں, لیکن پلید ہو جائے تو اسی طرح پہنا کریں. اچھی بات ہے, اچھی منطق ہے اور اچھی عقل ہے. اچھا, دوسری بات یہ دیکھیں کہ اگر یہ حکم نبی کی بیوی کے لیے, ہماری بیویوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے نہیں ہے, تو آگے قرآن کہتا ہے وَأَتِمْنَ الصَّلَاةَ
نماز قائم کریں، وہ بھی صرف نبی کی بیویاں پڑھیں، باقی عورتوں کو نماز کا حکم نہیں ہے. یعنی اللہ فرماتے اسی آیت میں فرما رہے ہیں کہ نماز قائم کریں. کیا معنی؟ صرف نبی کی بیویاں نماز قائم کریں، جو نبی کی بیوی نہیں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں. اچھا فیصلہ ہے بھی، اچھا مسئلہ سمجھا ہے ماشاءاللہ قرآن سے. وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ، اللہ نے فرمایا اگر اللہ مال دے دولت دے تو پھر زکات بھی ادا کریں. تو اب نماز کا حکم ہے، زکات کا حکم ہے، جیسے نبی کی بیویوں کے لیے ایسے ساری عورتوں کے لیے ہے. اور یاد رکھیں بعض علماء کہتے ہیں کہ جی نماز زکات کا حکم تو دوسری آیت میں ہے، جو دوسری عورتوں کے لیے ہے مردوں کے لیے ہے. تو اسی طرح دیکھ لیں دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک، میرا نبی اپنی بیویوں کو اپنی بیٹیوں کو ونساء المؤمنین، اور ایمان والی. اب یہاں تو خبر نبی کی بیویاں تو پہلے آ گیا، اپنی بیویوں کو بھی حکم دو، بیٹیوں کو بھی، اور امت کی مومنہ عورتوں کو بھی حکم دو. یدنین علیہن من جلابیبہن، اپنے بدن کو بڑی چادر سے ڈھانپ لیں. یاد رکھو یہ جو برقع ہے نا آج کل کوٹ کی طرز کے جیسے گاؤن بنے ہوئے ہیں، یہ برقع نہیں ہے شریعت میں، نہ یہ حجاب ہے نہ یہ برقع ہے اور نہ شریعت اس کی اجازت دیتی ہے. یہ تو الٹا یعنی بدن کو ظاہر کرنے کا ایک ذریعہ ہے، پتہ لگتا ہے کتنی موٹی ہے کتنی پتلی ہے، کتنا کمر ہے کتنا قد ہے، کہاں سینہ ہے. یہ کون سا پردہ ہے؟ یہ تو حرام ہے. اور اسی طرح یاد رکھیں بعض میری بیٹیاں پردہ یعنی ابایا کندھے پہ ڈال لیتی ہیں، جو کندھے پہ ڈال کے چلتی ہیں وہ بھی شریعت کے خلاف ہے. پردے کی پردہ ہے علیہن من جلابیبہن، کہ سر کے اوپر سے چادر ڈالے گھونگٹ کی طرح، منہ کو بھی چھپائے اور بدن کو بھی چھپائے. اگر اس نے کندھے پہ ڈالا ہوا ہے تو وہ بھی پردہ نہیں. اگر اس نے پردہ اور برقع ایسا بنایا ہوا ہے ماشاءاللہ، جیسے آج کل 10,000-20,000 کا بھی ایک برقع ہے کہ یہاں سے لے کر یہاں تک کام ہوا ہوتا ہے سونے اور تاروں چاندی کی تاروں کا، تو وہ تو نہ دیکھنے والا بھی اس کو دیکھتا ہے، تو یہ کون سا پردہ ہے؟ اسی طرح میری بعض بیٹیاں جو ہیں پردہ تو ہیں لیکن اوپر جو جھلی ڈالی ہے اس کے کنارے پہ اس نے چمکتے ہوئے تارے لگائے ہوئے ہیں کہ معلوم ہو جیسے ڈانس کر رہی ہے. یہ کون سا پردہ ہے جناب؟ اسی طرح بعض عورتوں نے پردہ پہنا ہوا لیکن پھول نکلے ہوئے ہیں، سینے پر بھی، پشت پر بھی، سائڈوں میں بھی اور بازو پر بھی. یہ کون سا پردہ ہے؟ یہ تو پہننا بھی حرام ہے. اس پردے کے لیے پردے کی ضرورت ہے؟ مقصد تو زینت کو چھپانا ہے، زینت کو بنانا تو نہیں ہے. یہ کوئی برقع نہیں، کوئی پردہ نہیں، شریعت کی نظر میں بالکل حرام ہے. پردے کا معنی یہ ہے کہ جو عورت کے سر سے لے کر پاؤں تک حفاظت کرے، اس کے اعضاء ظاہر نہ ہوں. اسی لیے بعض آثار میں آتا ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کا جب وفات کا وقت قریب آیا تو سیدنا علی سے فرمایا کہ رات میں میرا جنازہ ہو اور رات میں مجھے دفن کر دیں. تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ فاطمہ کیا کہہ رہی ہو، تم بنت النبی ہو، زوجہ علی ہو، ام الحسن والحسین ہو، تیرے جنازے میں تو سارا مدینہ آئے گا. ہم رات کو جلدی جلدی جا پڑے. فرمایا علی میری میں برداشت نہیں کرتی، میرے بدن پہ زندگی میں الحمدللہ کسی کی نظر نہیں پڑی، میں چاہتی ہوں موت کے بعد بھی میری لاش پہ بھی نظر نہ پڑے. انہوں نے کہا خدا کی بندی عورت مر گئی، کفن آ گیا، اوپر چادر آ گیا، انہوں نے کہا پھر بھی پتہ تو لگ جائے گا نا قد لمبا ہے یا چھوٹا ہے، اتنا تو لوگوں کو معلوم ہو جائے گا نا.
میں تو یہ بھی نہیں چاہتا. اب نام فاطمہ الزہرا کا لیتی ہیں اور میدان میں لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے ماتم کرتی ہیں, ہیں فاطمہ کے ماننے والی, ہیں بی بی زینب کے پردے والی, ماشاءاللہ کربلا میں کہتی حضرت حسین شہید ہوئے لیکن بی بی انہیں خیمے سے باہر گردن نہیں نکالی, اور تم بازاروں میں پھر رہی ہو, کچھ عقل بھی تو کرو نا. اس لیے یاد رکھیں کہ اللہ نے پھر وہاں حکم میں وضاحت کر دی کہ یا ایھا النبی قل ازواجک و بناتک, اپنی بیٹیوں سے بھی کہہ دیں, وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ. تو اس لیے یہ حکم جو ہے یاد رکھو تمام ایمان والوں کے لیے ہے, اور اس سے دلیل یہ ہوتی ہے کہ جب نبی کی پاک بی بی پاک مدینے میں پاک گھر میں رہ کے پردے کی پابند ہے, تو ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں تو ہمارے لیے تو اور زیادہ سختی ہے. یعنی یوں سمجھیں کہ ایک شہر میں الحمدللہ کوئی بیماری نہیں, بالکل فضا ٹھیک ہے, نہ گردن توڑ بیماری ہے, نہ کوئی ملیریا ہے, نہ ٹی بی ہے, لیکن پھر بھی ڈاکٹر کہتے ہیں کہ بھی ہر سال اپنا چیک اپ کرا لیا گئے, ویسے ٹھیک ہے الحمدللہ آپ کا شہر پاک ہے, اور احتیاطی طور پہ انجیکشن بھی لگوا لیا کریں دو سال میں ایک, تو جہاں پاک ہے وہاں انجیکشن لگوا لیا کرے, اور جہاں خود بیماری پھیلی ہوئی ہو وہاں کیا کرو, وہاں کوئی ضرورت نہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ حکم بظاہر خطاب حضور کی بیویوں کو ہے لیکن حکم عام ہے. پر میں واقن سلا تواتین زکات واتین اللہ و رسول, اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت کرو, انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, اللہ تبارک و تعالی چاہتی ہیں کہ اہل بیت رسول سے ہر قسم کی گندگی کو ہر قسم کی برائی کو دور کر دیں, ویطہرکم تطہیرا, اور پاک کر دیں تم کو پاک کرنا. اللہ اپنے نبی کے گھر والوں کے لیے اتنا اہتمام فرما رہے ہیں. فرمایا واذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ, اے نبی کی بیویاں یاد کرو جو تمہارے گھروں میں اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے, اللہ کا نبی موجود ہے, وحی اترتی ہے, قرآن آتا ہے, اور حکمت اور دانائی کی باتیں ہوتی ہیں. ان اللہ کان لطیفاً خبیراً, اللہ تبارک و تعالی ہر راز جاننے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہر بات کی خبر رکھنے والے ہیں. تو لہذا حکم دیا گیا کہ پہلے گھر کا پردہ, پھر آنکھ کا پردہ, پھر کپڑے کا پردہ, زبان پہ بھی پردہ, آواز پہ بھی پردہ, تاکہ اللہ نے عورت کو گھر کی ملکہ بنایا ہے, داخلی امور کا انچارج بنایا ہے, اللہ نے عورت کو سربراہ بنایا ہے کہ گھر میں رہ کے اپنی نسل کی تربیت کرے, اور آنے والے بچے جو ہیں ان کی ایسے تربیت کرے کہ خالد ابن الولید پیدا ہو, ابو بکر, عمر, عثمان و علی پیدا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ماں کی گود جو ہے وہ گہوارہ رکھا ہے تربیت کا, اور اگر ماں فلموں پہ ہوگی, ڈش پہ ہوگی, تو بچے پھر دیکھ لیں گے, وہ فلم کے ایکٹر تو پیدا ہوں گے لیکن وہ محمد مدنی کے دیوانے نہیں ہوں گے. ان کو دیوانہ بنانے کے لیے گھر بھی پاک, ماحول بھی پاک, باپ بھی پاک, ماں بھی پاک, استاد بھی پاک, مدرسے بھی پاک, ایسا ماحول پیدا کیا جائے کہ جہاں مومنین پیدا ہوں, قانتین پیدا ہوں, شاکرین پیدا ہوں, صابرین پیدا ہوں, مجاہدین پیدا ہوں, پھر پوری دنیا پہ اسلام کی عزت ہوگی, عظمت ہوگی. اللہم اجعلنا من الصابرین, اللہم اجعلنا من الشاکرین, اللہم لک الحمد, اللہم لک الحمد, نشکرک علی کل نعمک یا ارحم الراحمین. بھائی حالت احرام میں جب طواف کریں عمرے کا تو دایاں کندھا بھی نکالیں, اگر بایاں نکالا غلطی ہے, اللہ ہدایت دے, اندہ احتیاط کرے بس.
جہاں تک حکومتوں کا تعلق ہے یا سیاست کا تعلق ہے ہمارا اس سے کوئی واسطہ نہیں، وہ ان لوگوں سے پوچھا کریں جن کا سیاسیات سے تعلق ہو. ساس کی بہن جو ہے وہ نامحرم ہے، بالکل نامحرم ہے. داڑھی رکھنا جو ہے بالکل واجبات میں سے ہے، اور اس کا کٹانا جو ہے وہ گناہ کبیرہ ہے، کہ جب آدمی صغیرہ کو بار بار کرتا ہے تو خود بخود کبیرہ ہو جاتا ہے. اس لیے داڑھی منڈانے والا فاسق اور فاجر ہوتا ہے، اسی لیے حکم ہے کہ اس کو امام بھی نہ بناؤ، مؤذن بھی نہ بناؤ، کیونکہ وہ خلق رسول کا اور سیرت رسول کا مخالف ہے، 1,24,000 پیغمبر کی سنت کا دشمن ہے. کسی بھی محلے کی مسجد میں نمازی کے آگے نہ گزریں، مجبوراً گزرنا پڑے تو سجدے کی جگہ سے دور گزریں. آپ دعا کرتے ہیں اللہ آپ کو جزائے خیر دے. میں پاکستان سے عمرے کے لیے آیا تھا، احرام میں نے جدے سے باندھا، دم پڑ گئی اور آپ میکات کے عمرے سے بھی محروم ہو گئے. اصل عمرہ وہ تھا جو آپ اپنے ملک سے احرام باندھ کے آتے ہیں. ایک تو اس عمرے کا ثواب گیا، دوسرا آپ نے میکات سے تجاوز کیا بغیر احرام کے، دم پڑ گئی. پھر ماشاءاللہ آپ نے بالوں کو بھی ٹک لگا، ایک اور دم پڑ گئی. مسئلہ غلطی کر کے پوچھتے ہیں، پہلے نہیں پوچھتے. اگر آپ کہتے ہیں میں بکریوں کا تجارت کرتا ہوں، خریدتا ہوں، رکھتا ہوں، پھر سال کے بعد بیچتا ہوں، 1,000 میں لاتا ہوں، 2,000 میں، کوئی واسطہ نہیں، کوئی چیز نہیں، جتنے میں بیچے اگر آپ نے کھلایا ہے، پلایا ہے، کرایہ ہے، رکھا ہے، نوکر ہے، حفاظت ہے، اور اس کی عمر بھی بڑی، وزن بھی بڑا، گوشت بھی بڑا، ہر چیز بڑی. کی آزادی میں آج کل باپ بھائی بیٹا شوہر کا ہاتھ ہے. میرا بھائی اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے، حضور کا حکم ہے کہ کلکم مسئول عن رعیتہ. جب تک لڑکیوں کی شادی نہ ہو باپ ذمہ دار، شادی ہونے کے بعد شوہر ذمہ دار. ایک ہمیشہ آنسو رکھیں، اب جو بھی وہ گناہ کرے گی اس کا عذاب باپ پر بھی ہوگا، شوہر پر بھی ہوگا. اللہ کسی کو بھی جہنمی نہ بنائے. عورتوں میں صحابیات بھی ہیں، عورتوں میں تابعیات بھی ہیں، عورتوں میں ماشاءاللہ مجاہدات بھی ہیں، عورتوں میں صائمات بھی ہیں، عورتوں میں قانتات بھی ہیں، عورتوں میں بڑے بڑے عظمت والی بیویاں بھی ہیں، جیسے بی بی مریم بھی ہے، ازواج رسول بھی ہیں، اور عورتوں میں صدیقہ بھی ہے، عورتوں میں خدیجہ بھی ہے، عورتوں میں بنات نبی بھی ہیں، عورتوں میں بڑے شان والی ہے. والا نہیں کہ ہر عورت ایسی ہے، نعوذ باللہ. فلم نہیں دیکھی ہے، وہ کہتا ہے ایک بار دیکھوں گا تو میں کیا کروں، پکڑ کے رکھوں اس کو، لاکھ دفعہ دیکھو جی کسی نے گناہ کرنا ہے تو ہم سے پوچھ کے کرنا. آپ بالکل دیکھیں جناب اچھی، بلکہ اپنی فلم بنوائیں، یہ بڑی کام کی چیز ہے، دیکھو گے بڑا فائدہ ہوگا. جو دیکھتے ہیں ان سے پوچھو کہ آدھا ایمان تباہ ہو گیا کہ نہیں. احرام باندھا ہوا ہے، نماز کا وضو کیا، بال ٹوٹ گئے، کچھ نہیں ہوتا. بیٹا ہے، مدثر نام ہے، ظلم کرتا ہے، اللہ سے ہدایت کی دعا مانگو بس، اور کسی کے بس میں کیا ہے. آج کل جو دور ہے نا، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے کسی کتاب میں لکھا تھا، ایک دفعہ میں نے پڑھا، انہوں نے فرمایا ہم جس دور میں گزر رہے ہیں، باپ بیٹا بن کے رہے، شوہر بیوی بن کے رہے، پیر مرید بن کے رہے، استاد طالب بن کے رہے تو گزارا ہوگا، ورنہ مشکل.
آپ کہیں میں شوہر بنوں تو پھر گزارا نہیں ہے، گھر میں کھانا نہیں ملے گا، راستے میں کھا کے جانا. بیوی سے پوچھا کریں کہ سر میں جاؤں باہر، سر میں بغیر پردے کے چلا جاؤں، سر آج میں سینڈل پہنوں کہ بوٹ پہنوں، سر آپ نے میرے لیے کپڑے نہیں چوائس کیے. یہ آج تو وہ بات ہے نا، سر سر کرو گے تو اللہ کا عذاب سر سر آئے گا. وارسلنا علیہم ریحاً صرصرا، اللہ فرماتے ہیں بھائی ہم بھی ایسا عذاب بھیجتے ہیں جو سر سرن مٹا کے رکھ دیتا. باقی رہ کیا گیا ہے تمہارے پاس؟ ہاں مجھے بتائیں، ایمان سے کہیں، آج مشرق سے لے کر مغرب تک نظر دوڑائیں، عراق میں دیکھیں، فلسطین میں دیکھیں، کشمیر میں دیکھیں، آپ اپنے ملک میں دیکھیں، آپ برما میں دیکھیں، اراکان میں دیکھیں، افغان میں دیکھیں، شیشان میں دیکھیں، بوسنیا میں دیکھیں، سومال میں دیکھیں، کوئی جگہ ہے جہاں مسلمان کا خون نہیں بہ رہا؟ کافروں کا کتا بھی مر جائے نا تو انتقام لیتے ہیں. ہم تو مر جائیں ہم پر رونے والا بھی کوئی نہیں. وہ اپنے بلڈنگوں کو خود گرا دیں پھر بھی مسلمانوں پہ عذاب. وجہ کیا ہے کہ ہم مسلمان نہیں رہے؟ اگر آج ہم مسلمان بن جائیں، اللہ کا وعدہ موجود ہے انتم الاعلون، تم سب بلند ہو گئے اگر ایمان والے بن جاؤ، میں تمہیں اونچا کر دوں گا، یہ کافر تو تمہارے جوتے اٹھائیں گے. بال کان کا توڑا کچھ نہیں ہوتا، اینک اتارتے بال ٹوٹ گیا کچھ بھی نہیں، تمہیں بس یہی فکر کھا گیا، کچھ نہیں ہوتا میرا بھائی. میں نے احرام کے نیچے شلوار پہنی رکھی، اگر سارے عمرے میں پہنی رکھی تو دم پڑ گئی. لا علمی میں، کیسے لا علمی میں؟ جب چادر باندھنے لگے تھے تمہیں شلوار نظر نہیں آئی ہے نا؟ کون سی لا علمی ہے جناب؟ یہ عجیب لا علمی ہے بھائی، چادر باندھ رہا ہے اس کو نیچے شلوار کا پتہ نہیں ہے، قمیض کا پتہ لگ گیا، شلوار کا نہیں لگا، پہلے بغیر شلوار کے پھر رہے تھے آپ، یہ کون سی لا علمی ہے؟ ایک دم دیں انشاءاللہ پھر ہمیشہ علم رہے گا. بعد اس طرح پھروانا افضل ہے، یاد رکھ لو، اس طرح نہ پھرواؤ بال بڑے ہیں تو چوتھا حصہ بالوں کا سارے سر کا کٹ جائے، یہ نہیں کہ ٹک لگا دو. عائشہ سے جو عمرہ کرتے ہیں احناف اور شوافے کے نزدیک بالکل درست ہیں کہ اللہ کے رسول نے حکم دیا، بی بی عائشہ نے کیا، بعد میں صحابہ نے بھی کیا. آپ کرائے پہ ٹرک چلاتے ہیں، آپ میکات سے گزرتے رہتے ہیں، آپ پر کوئی احرام باندھنا ضروری نہیں ہے، آپ کی ڈیوٹی ہے، مجبور ہے. یہ تو ٹھیک ہے کہ حدیث بھی اللہ کی طرف سے ہے، اس کے نزول کا کیا طریقہ، اس کے نزول کا فرمان محمد مصطفیٰ ہے کہ وما ینطق عن الہوى ان ہوا الا وحی یوحیٰ. نہ تم نے قرآن اترتے ہوئے دیکھا ہے؟ جب قرآن اترا ہے تم نے دیکھا ہے؟ اچھا قرآن بھی عربی، نبی بھی عربی، نبی کی بات بھی عربی، کیسے پتہ لگے گا یہ حدیث ہے قرآن ہے؟ تو اگر قرآن پر اعتماد ہے تو مانا نبی پر اعتماد ہے، جب اعتماد ہے تو یہ نبی کا فرمان ہے، اس پر بھی ایمان ہے. یہ اس عیسائیوں کے ساتھ مل کے مسلمانوں کے خلاف لڑے بالکل حرام ہے. فجر کے بعد مکے سے مدینہ روانہ ہوئے، ہمیں ہوٹل میں جانے کا وقت نہیں ملا، نہا نہیں سکے، کپڑے نہیں بدلے، مسجد چلے گئے، کوئی حرج نہیں، لیکن افضل یہ ہے کہ تیار ہو کے جائے. کہتے جی کہ حرم شریف میں جب ہم جنازہ پڑھتے ہیں تو ہم کو کیا پتا لڑکا ہے یا لڑکی ہے، تو پہلے تو عربی ہمیں پوچھنی چاہیے، سیکھنی چاہیے، اور نہیں تو جو ساتھ کھڑا ہو اس سے پوچھو، نہیں تو بالکل نہ پوچھیں، جو امام کی نیت وہی ہماری نیت، اللہ اکبر بس.
باقی دعا میں سارے الفاظ موجود ہیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا. اگر حج کے لیے ہم نے آنا ہے ریاض سے تو آپ کی مرضی ہے حج افراد کریں، آپ کی مرضی ہے حج تمتع کریں، آپ کی مرضی ہے کہ حج قران کریں، جو چاہیں آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم میقات کے باہر سے آ رہے ہیں. مکے سے جدہ جاتے ہیں میرا بھائی، جدے میں شہر جانے تک مسافر نہیں بنتا آدمی، وہ تو 70 کلو بھی نہیں ہوتا. مسافر تب ہوتا ہے جب 78 کلو سفر ہو. اور سفر کب شمار ہوگا؟ جب حدود بلدیہ کمیٹی کے حدود یعنی مکے کے شہر کی عمارتیں ختم ہوں گی، پھر ہم شروع کریں گے گننا. یہ تھوڑا ہے کہ باب عمرہ سے شروع کر دیں گے گننا. ہاں اگر آپ ایئرپورٹ پہ جائیں تو مسافر بن جائیں گے. جو پڑھتے رہے اللہ قبول کرے، آئندہ احتیاط کرو. میں نے 1.5 لاکھ کے انعامی بانڈ لے کے رکھے ہوئے، اپنے پیسے لے لو اور بانڈ وانڈ کے چکر میں نہ پڑو، تو اس سے بجائے بہتر ہے کوئی جگہ کوئی دکان کوئی پلاٹ کوئی چیز خرید کر کے رکھ دو، اس میں اللہ نفع دے دیں گے. اگر ہم نے سنتیں شروع کر دی ہیں، جنابے کا اعلان ہو جائے اب سنتیں پوری کرو، سنتیں نہ توڑو. اگر ہم نے جنازے کی تیسری تکبیر میں شامل ہوئے، کوئی بات نہیں، جب امام سلام پھیرے تو جتنی تکبیریں آپ کی رہ گئی ہیں جلدی جلدی پوری کر دیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پڑھنا چڑھنا کچھ نہیں، یہ نہ ہو کہ تم کھڑے دعا پڑھتے رہو جنازہ قبرستان پہنچ جائے تم میت پہ جنازہ پڑھ رہے ہو. صرف تکبیر کہنی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور وہ بھی اتنی جلدی کہ میت کے رکھے رکھے آپ کہہ لیں. میں نے عمرے کی نیت کی، لیکن جب میں جدے آیا تو مجھے پیشاب شروع ہو گیا، میرا احرام ناپاک ہو گیا. کوئی بات نہیں، دھو ڈالتے اور بدل لیتے اور چادر باندھ لیتے، کون سا عمرہ بھی نہیں کیا. اب آپ عمرہ بھی کریں اور دم بھی ادا کریں. مسلمان خود کش حملہ کر سکتا ہے، مسلمانوں میں نہیں کر سکتا، وہ حرام ہے. عمر کے بچے نے انڈر ویئر پہنا ہوا تھا، اس پہ کوئی جرمانہ نہیں کیونکہ وہ بالغ نہیں ہوا، لیکن آئندہ احتیاط کریں گے جب احرام باندھا جائے تو سلا ہوا کپڑا بدن پہ نہ رہے. کیا ہے عمرے میں؟ وہ شیعہ کے لیے ہے. شیعہ کے مذہب میں یہ ہے کہ جب عمرہ کر لیں، طواف کر لیں، صفا مروہ دوڑ لیں، تو پھر ایک اور طواف نساء کرتے ہیں کہ عورت حلال نہیں ہوتی. یہ ان کا مسئلہ ہے، اہل سنت کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اگر طواف ملتزم کے بعد حجر اسود کو صفا مروہ سے پہلے بوسہ نہ دیا جائے، کوئی حرج نہیں. یعنی جب آپ عمرہ کر رہے ہیں، طواف کر لیا، صفا مروہ اپنا دو رکعت پڑھ لی، دعا مانگ لی، صفا کے لیے جا رہے ہیں، بسم اللہ اللہ اکبر کر کے چلے گئے، بوسہ دینا ضروری نہیں. نے خانہ کعبہ کو چھو لیا، کوئی دم نہیں پڑتی. اگر فجر نماز کھڑی ہو جائے، سنتیں نہ پڑھیں، نماز میں مل جائے، جب نماز پڑھ لیں تو دو رکعت سنت پڑھ لیں یا سورج نکلنے کے بعد پڑھ لیں. دم دینے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ یہاں منڈی موجود ہے حد حرم میں، وہاں جا کے ایک بکری خریدیں، وہیں ذبح کریں، وہاں فقیر کھڑے ہوتے ہیں، تقسیم کر دیں. حضور پاک نے اللہ تعالی سے 1-to-1 بہرحال انگریزی نہیں بولی تھی، نہ اللہ نے نہ نبی نے، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، انا لله وانا الیہ راجعون.
میری بڑی بہنوں نے تو عورت لٹ کاٹ دی ہے, وہ تین چوتھائی بال کیوں کاٹے؟ خدا کا خوف کرو, مرد کے لیے وہ حکم ہے, عورت کے لیے تو نہیں ہے. عورت کے لیے ہے کہ بالوں کو جمع کر کے جہاں انتہا ہو وہاں ایک پور کے برابر بال کاٹ دے. اللہ کے نبی نے جی ون ٹو ون ملاقات نہیں کی. استغفر اللہ, یعنی انگریزی کا تم روب ڈالنا چاہتے ہو مولویوں پہ, انگریزی بول کے دشمن کی زبان بول کے ہم پر کیا روب پڑے گا؟ نبی کی بولی بولو, قرآن کی بولی بولو, جنت کی بولی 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 بولی